ولا خليل ولا بالكذا سني حسن ابشترلو بلايرز اني بارشاد اسني ولوشرل ريتشارد اني اندر 18 بلايرز اپسٹار جو پلیئرز انڈر 18 لو اسٹرا لو امیت ریڈ شرٹ اسو امیر الاسلام بخیل ام یاب سمو محبت تام بولٹ علی بڑی فال سٹار بونی امام صاحب بولٹ او سید انڈر 18 اپر سٹرال ورسز انڈر 18 لوور سٹرال شو میچ چریا انڈر 18 لوور سٹرال کی ٹیم ڈسکور ڈسکوری پاکستان میچ چلو ہوئی مسكري بوشل شارت أبسترو بلير مسكري صاحبا پرنسپل دنگلینڈ سپورٹ شترال بال تھرو کر کے اس میچ کا آغاز فرمایا ابا امت کچن انڈر 18 پولو ٹیم لوور شترال اور خلو بشلی بوشلی بیک شارٹ شوئی ایک ہاف پر مستمل یہ میچ مقصد ہمارے نوجوانوں میں اپنے قومی کھیل کے لیے ان کے خوبصورت شاٹ جذبہ پیدا کرنا محبت پیدا کرنا اور اس کھیل کو مزید ترقی دینا عبد اللہ بوشلی بیک سٹک اپر چترال انڈر 18 ٹیم جبکہ ریپ وردی میں لوور چترال انڈر 18 پولو ٹیم شباب كشيف جمبل اپل شترلو ایت جاک بلو وردیا سنی مانا پرپل وردیا و لوج شترلو میت ریڈ شرٹا سنی ریڈ شرٹا لوج شترال و ڈاک بلو اپل شترال ہلو فمیچ بالکل خلو اپر اسٹرال اٹیک گلوبل بال لیکن بال آؤٹ ہوئی فرجادو بوشل شاٹ لوسٹر پلیئر انزازو خلیل بلیک بال عبداللہ اپسٹلو ٹیک گلوبلٹی بال گول ویو چانس
پوشل شاٹ گلوبلٹی لیکن بال پھپک دسی آؤٹ ہوئی اپ پوزیشن پر آؤٹ پر ہوئی کشیف بلاسو خلیل پوشل شاٹ گلوبلٹی خلیل خوبصورت شاٹ گلوبلٹی اپ اسٹرل ایک نمبر خلیل سو گول کا چانس پرویش کی بال لیکن بال آؤٹ ہوئی خوبصورت شاٹ اپ اسٹرل پلیئر ہیلو اسٹرل پلیئر عبداللہ خلیل بوشل اسٹو خلو آہا بوشل شاٹ خلو اپ اسٹرل پلیئر زبردست شاٹ اپ اسٹرل کمول کھلاڑی اسٹار خلیل احمد سمی خان دیلا مجان اسنی روی کافی اسنی بوشل ڈیفینس عبداللہ کشفو کشو پوشل شاٹ اپ اسٹرل پلیئر خلیل بنیر بوشل میچ خال انڈر 18 کھلاڑی بلٹیار اپر استرال ورسز لوور استرال اپر استرال ای گول شیئر ہوا لوور استرال کے گول نکی فی الحال اپر سلو ٹیک شیئر گول کا چانس اپر سلو ٹیک اپر چترال ڈارک بلو وردیا سور وا لوور چترال ریڈ وردیا سور آل انڈر 18 پلیئرس شو میچ شیئر پوشل شاٹ عبداللہ پوشل ڈیفینس
Bosheli shirt. عبد الله رضا الله خليل احمد واسويل احمد لوست رلو بلايرز ني فسيو الدين اليشا فرخليت فسيو اليشا احمد محمود جنيد احمد خال اندر 18 بلايرز هيد كوارتر لوست رلو اتاك جول بوجاس خوبصورت ديفنس خليلو جول بيكون لك تاي بدو برا تيك لو استلو عبد الله عبد الله شلي تيك كشف عبد الله بوشلي يانج بلاير عبد الله ابسترالو ديفنس اسو فرخليت